اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سٹیزن گرامر ہائی اسکول میں خوش آمدید۔ ٹو کلاس، آج ہم اپنا اور اسلامیات کا سبق نمبر 5 روزہ، ہمارا عنوان ہے، اس کی ہم ریڈنگ کریں گے، اور صفحہ نمبر ہے 15۔ تو ریڈنگ سٹارٹ کر لیتے ہیں۔ عنوان ہے روزہ۔ رمضان کا مہینہ تھا، سعید صہیب کے گھر گیا، شام قریب تھی۔ صہیب کی امی افطاری کے لیے چیزیں تیار کر رہی تھیں۔ صہیب نے سعید سے کہا، آج آپ افطاری ہمارے ساتھ کریں۔ افطاری کے بعد سعید نے صہیب کے ابو سے پوچھا، چچا جان، روزہ رکھنے کا کیا فائدہ ہے؟ صہیب کے ابو نے کہا، بیٹے، روزہ ایک اہم عبادت ہے، اس کے بہت فائدے ہیں۔ نمبر 1، ہم اللہ تعالیٰ کا حکم پورا کرتے ہیں۔ نمبر 2، ہم غریبوں کی تکلیف کا اندازہ ہوتا ہے اور ان کی مدد کی جاتی ہے۔ نمبر 3، روزہ میں صبر سکھاتا ہے۔ نمبر 4، روزے سے نیکی کا ماحول پیدا ہوتا ہے۔ نمبر 5، روزہ صحت کے لیے مفید ہے۔ سعید بیٹے، روزہ رکھ کر ہم اللہ تعالیٰ پر مکمل یقین کا اعلان کرتے ہیں، کیونکہ روزے کا علم صرف اللہ تعالیٰ اور روزہ رکھنے والے کو ہوتا ہے۔ حدیث قدسی ہے کہ روزہ میرے لیے ہے اور اس کا اجر بھی میں ہی دوں گا۔ تو ٹو کلاس، یہ ٹاپک تھا روزہ، ہم اس کی ریڈنگ کر لی ہے۔ اس ٹاپک میں کیا بتایا گیا ہے؟ روزے سے متعلق بتایا گیا ہے کہ روزہ ایک اہم عبادت ہے، روزہ اسلام کا تیسرا رکن ہے۔ روزہ رکھ کر کیا ہوتا ہے؟ ہم اللہ تعالیٰ کا حکم پورا کرتے ہیں۔ روزہ ہمیں سبق سکھاتا ہے کہ ہمارے پاس کھانے پینے کی چیزیں تو موجود ہوتی ہیں، لیکن جب ہم روزے سے ہوتے ہیں تو ہم ان چیزوں پر صبر کرتے ہیں۔ روزے سے نیکی کا ماحول پیدا ہوتا ہے۔ روزہ صحت کے لیے مفید ہے۔ تو یہ ریڈنگ تھی، ٹو کلاس کر لیے ہم نے۔ ہم خاص الفاظ لکھ لیتے ہیں، اور کل یہ خاص الفاظ جو ہوں گے آپ کی املا ہوگی، اور کل انشاءاللہ اس کی مشق شروع کرتے ہیں۔